بسم الله الرحمن الرحيم. صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندہ اپنے رب سے سب سے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، لہذا تم سجدے کی حالت میں اللہ سے دعا مانگو تو اللہ سے سب سے قریب جانے کا راستہ نماز ہے، اور نماز میں ہی سجدہ آتا ہے. یہ الگ سے سجدے کی دلیل نہیں ہے، نماز میں ہی سجدہ آتا ہے. تو انسان جب سجدہ کرتا ہے تو اپنے رب سے یقیناً وہ جو ہے سب سے قریب ہوتا ہے، اور جب سب سے قریب ہوتا ہے تو اپنے کام انسان نکال سکتا ہے نا. دیکھیے، آپ کو کوئی مسئلہ ہے، کوئی کام نکالنا ہے، تو آپ اس شخص سے سب سے قریب جانا چاہتے جو اس مسئلے کا حل اپنے پاس رکھتی ہے. آفس میں باس، سپروائزرس، مینیجرس، منسٹرس، دنیا کے اندر سب سے قریب، سب سے قریب. تو نماز یاد رکھیے، بندہ سب سے قریب نماز میں ہوتا ہے. تو ہم دوسرے جگہ جا رہے ہیں، لوگوں سے وہ کر رہے ہیں، یہاں جائیے. نماز کا معاملہ ایسا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آندھی، طوفان، بارش، کوئی تکلیف ہوتی مسجد کی طرف جاتے ہیں نماز پڑھنے، نماز پڑھنے. تو نماز کو اپنا یاد رکھیں، معمول بنا لیں. اور اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ سورۃ نمبر 2 آیت 153 میں فرمایا اور کہا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. ٹھیک ہے، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، اللہ سے مدد طلب کرو جو ہے صبر اور نماز کے ذریعے. ان اللہ مع الصابرین، یقین اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو یہاں کیا فرمایا، جو ہے صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مانگو. نماز مانگنے کا ذریعہ ہے، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی، آپ نماز کا اہتمام کریں، خاص طور سے رات کی نماز کا اہتمام کریں، جس کو ہم کیا کہتے ہیں تہجد کی نماز کا یاد رکھیے، خاص طور سے اہتمام کریں. اور